فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم عقیدت اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم برادران اسلام واجب الاحترام محترم بزرگ اور میرے ایمانی بھائیو گزشتہ سے پیوستہ جمعے ہم جمعے کے درس میں یہ پڑھ کر آئے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کے دربار میں جب حاضری ہوگی میدان محشر میں لوگ جمع ہوں گے تو اس وقت کیا کیفیت ہوگی کس طرح وہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے اور اس وقت کے حالات اور احوال اور ہولناکیاں کیا ہوں گی یہ ہم نے پڑھا تھا کہ یہ سورج جو آج کروڑوں میل ہم سے دور ہے یہ اس دن بالکل قریب آ جائے گا تدن الشمس یوم القیامت من الخلق قیامت کے دن سورج مخلوق کے قریب کر دیا جائے گا کتنا قریب ہو جائے گا حتی تکون منہم کمقدار میل یہاں تک کہ ایک میل کے فاصلے پر ہوگا اور ویکون الناس بقدر اعمالہم فی العرق اور لوگ اپنے اعمال کے اعتبار سے پسینے میں ہوں گے ومنہم من یکون الی کعبے ہی کچھ ایسے ہوں گے جن کا پسینہ ان کے ٹخنوں تک پہنچا ہوا ہوگا وَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَىٰ رُكْبَتَيْهِ اور کچھ ایسے ہوں گے جن کا پسینہ ان کے گھٹنوں تک ہوگا وَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَىٰ حَقْوَيْهِ اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کا پسینہ ان کی کمر تک ہوگا وَمِنْهُمْ مَنْ يُلْجِمُهُمُ الْعَرَقُ إِلْجَامًا اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کا پسینہ ان کے منہ تک اس طرح پہنچا ہوا ہوگا گویا کہ ان کے منہ میں لگام لگا دی گئی ہے پسینے کے ذریعے سے وَأَشَارَ بِيَدِهِ إِلَىٰ فِيهِ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اپنے منہ کی طرف اشارہ کیا اتنی سخت شدت کی گرمی کا وہ دن ہوگا آج ہم سے یہ گرمی برداشت نہیں ہوتی ہے تو وہ اس دن کی گرمی کہاں برداشت ہوگی کچھ دیر کے لیے لائٹ چلی جائے پسینے سے ہم شرابور ہو جاتے ہیں پریشان ہو جاتے ہیں بے چین ہو جاتے ہیں بے سکون ہو جاتے ہیں لیکن وہاں سورج بالکل قریب ہوگا ایک روایت میں یہ ہے کہ انسانوں کا جو پسینہ نکلے گا تو وہ 70 ہاتھ اونچائی تک چلا جائے گا 70 ہاتھ اتنا پسینہ ہو جائے گا اور جب قبروں سے نکل کر آئیں گے اس وقت بھی پیاسے ہوں گے شدت کی پیاس لگی ہوئی ہوگی اس وقت اگر پانی ہوگا تو پھر حوض کوثر کا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ جب لوگ اپنی قبروں سے پیاسے نکل کر آئیں گے تو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو حوض دیے جائیں گے، ہر نبی اپنے حوض پر ہوگا اور اپنی امت میں سے جو ماننے والے تھے ان کا استقبال کر رہا ہوگا۔ آپ نے فرمایا کہ میں مجھے بھی اللہ ایک حوض عطا کرے گا، اور میرا حوض آپ نے فرمایا سب سے بڑا ہوگا، مسیرت حوضی شہرن، آپ نے فرمایا کہ میرے حوض کی لمبائی ایک مہینے کی مسافت کے برابر ہوگی، وزوایاہ سواؤن، اور اس کے چاروں کنارے برابر ہوں گے، یعنی ایک مہینے کی مسافت ادھر سے، ایک مہینے کی مسافت ادھر سے، ایک مہینے کی مسافت ادھر سے، ایک مہینے کی مسافت اس طرف سے، چاروں طرف سے ایک ایک مہینے کی مسافت پر مشتمل یہ حوض ہوگا۔ میرے دائیں جانب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، اور بائیں جانب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے۔ میری امت کے لوگ پیاسے جو ہے قبروں سے نکل کر آئیں گے، میرے پاس آئیں گے اور میں ان کو پلاؤں گا۔ اگر کسی دوسرے نبی کی امت کا کوئی آدمی آئے گا اس کو واپس ہٹایا جائے گا، جس طریقے سے آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی اپنی بکریوں کو اپنے جانوروں کو پانی پلاتا ہے تو کسی دوسرے کا جانور آ جاتا ہے اس کو ہٹاتا ہے، اس طرح دوسری امت کے لوگوں کو ہٹایا جائے گا، میں اپنی امت کے لوگوں کو پلاؤں گا۔ ہر نبی اپنی اپنی امت کے لوگوں کو حوض کوثر یعنی جام کوثر جو ہے وہ پلا رہے ہوں گے۔ آپ نے فرمایا جو ایک مرتبہ میں یشرب منہا لم یزما ابدا، کہ جو ایک مرتبہ پی لے گا اس کے بعد پھر اس کو کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی، اللہ ہمیں نصیب کرے۔ آپ نے فرمایا کہ لوگ آئیں گے میرے پاس، صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ آپ نے فرمایا میری امت کے لوگ آئیں گے غرم محجلین، ان کے وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے، تو وہ آئیں گے ان کے وضو کے اعضاء سے میں پہچان لوں گا۔ آپ نے فرمایا اسی طرح ایک قوم آ رہی ہوگی یہاں تک کہ جب میرے حوض کے قریب پہنچے گی، یعنی کچھ لوگ آ رہے ہوں گے حوض کے قریب پہنچیں گے، تو یو حال بینی و بین ہم، میرے اور ان کے درمیان ایک پردہ حائل کر دیا جائے گا، میں کہوں گا اسیحابی اسیحابی، یہ تو میرے ہیں ان کو آنے دیا جائے، میرے ساتھی ہیں، کیونکہ وضو کے اعضاء ان کے بھی چمک رہے ہوں گے۔ تو جواب دیا جائے گا یقالو آپ لا تدری، کہا جائے گا آپ نہیں جانتے ہیں، ما احدثوا بعدک، انہوں نے آپ کے بعد کیا نئی نئی چیزیں دین کے اندر داخل کی تھی، شامل کی تھی، یہ بدعتی ہیں آپ کی امت کے جنہوں نے آپ کے دین کے اندر اپنی طرف سے بہت ساری چیزیں گھسا دی تھی اور ان کو دین کا نام دے دیا تھا۔ آپ فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، دوری ہو ان کے لیے کہ جنہوں نے میرے بعد دین کو بدل ڈالا تھا۔ اللہم احفظنا، اللہ بدعات سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تو اس طرح ہر نبی حوض پر استقبال کر رہا ہوگا، اور جو ایک مرتبہ پی لے گا پھر اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ پچھلے درس میں ہم پڑھ کر آئے کہ کچھ لوگ ہوں گے، خوش قسمت لوگ، جو اس دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ وہ کون لوگ ہوں گے؟ ایک روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعت یظلہم اللہ فی ظل یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جس وقت کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ۔ وہ کون سے ہیں سات قسم کے لوگ؟ الامام العادل، ایک انصاف، عدل اور انصاف کو قائم کرنے والا عہدے دار، حکمران، بادشاہ، اس کو اللہ عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ وشاب النشا فی عبادت ربی، اور ایسا نوجوان کہ جو جوان ہوا ہو اللہ کی عبادت کرتے کرتے، خوش قسمت ہے وہ ماں باپ جن کے بچے جوانی میں ہی اللہ کی عبادت اور بندگی میں لگ جاتے ہیں، کہ ان کے بچوں کا اعزاز کیا جائے گا قیامت کے دن، اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا کرے گا۔ اللہ ہم سب کو ایسے ہی اولاد عطا کرے کہ جو جوانی میں ہے اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے والی ہو۔ شاب النشا فی عبادت ربی ورجل قلبہ معلق فی المساجد، اور تیسرا وہ آدمی ہوگا کہ جس کا دل ہر وقت مسجد میں لٹکا رہتا تھا، اٹکا رہتا تھا، مسجد کے ساتھ اس کو محبت تھی، مسجد میں آ کر اس کو سکون ملتا تھا، جیسے مچھلی پانی میں آ جاتی ہے اس کو سکون ملتا ہے، ایسے ہی اس کو مسجد میں سکون ملتا تھا، مسجد سے باہر نکلتا تھا اس کو سکون نہیں ملتا تھا، یہ انتظار میں رہتا تھا کب دوبارہ اللہ کا حکم آئے، پھر میں اللہ کے گھر
محشر میں حاضر ہو جاؤں. وقلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه. ایسے دو شخص جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کی خاطر محبت کرتے ہیں, کوئی دنیاوی ان کی غرض نہیں ہے, اگر ملتے ہیں تب بھی اللہ کے لیے, جدا ہوتے ہیں تب بھی اللہ کے لیے, اگر کسی سے محبت ہے تو اللہ کی خاطر ہے, دشمنی ہے تو وہ بھی اللہ کی خاطر ہے, اپنی غرض کی وجہ سے نہیں ہے, اپنی کوئی غرض کوئی مقصد ان کا نہیں ہے. وَرَجُلٌ طَلَبَتْهُ ذَاتُ مَنْصَبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ. اور پانچویں نمبر پر فرمایا کہ ایسا شخص جس کو حسن و جمال والی, حسب و نسب والی مالدار عورت وہ اس کو غلط کام کی دعوت دیتی ہے. فَقَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ, وہ یہ کہتا ہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں, میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا ہوں. اس کو بھی اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عنایت فرمائیں گے. وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ إِخْفَاءً حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا أَنْفَقَ يَمِينُهُ. ایسا شخص جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس طریقے سے احتیاط کے ساتھ اور چھپا کر دیتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دیتا ہے, بائیں ہاتھ کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے اس نے کیا اللہ کی راہ میں دیا ہے. اور ساتویں نمبر پر فرمایا وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. ایسا شخص جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے, تنہائی میں روتا ہے, آنسو بہاتا ہے, اس کو بھی اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے. تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور پھر آنسو بہانے لگتا ہے, اس کے آنسو بہ پڑتے ہیں, اندھیرا بند کمرہ ہے, اندھیرے میں ہے, تنہائی میں لائٹ بند ہے, اس وقت یہ اپنے گناہوں کو یاد کرتا ہے اور اپنے رب کی محبت اور اس کی معرفت کو بھی یاد کرتا ہے, اس کے انعامات کو یاد کرتا ہے, پھر اپنے آپ کو جو ہے وہ کوستا ہے اور یہ کہتا ہے تیرا پروردگار اتنا مہربان, اتنا منعم اور محسن, اس نے تجھے پیدا کیا, تجھے تو کچھ نہیں تھا, اس نے تجھے بنا کر دنیا میں لایا, پھر دنیا کے اندر جتنی بھی تجھے چیزیں لگتی تھیں زندگی گزارنے کے لیے وہ ساری اس نے مہیا کی, سب کچھ تجھے عطا کیا, پھر تو اس کی نافرمانی کرتا ہے, یہ یاد کرتا ہے. اس کے بعد پھر وہ آخرت کا منظر, وہ میدان محشر کا منظر, وہ جہنم کے عذاب اور وہاں کی آگ, سانپ اور بچھوؤں کو یاد کرتا ہے, اب اس کی آنکھ بہ پڑتی ہیں, آنسو بہاتا ہے, اس کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے. یہ تنہائی کے جو لمحات ہوتے ہیں یہ اپنے رب کے ساتھ باتیں کرنے کے لیے ہوتے ہیں, یا اپنے رب کو منوانے کے لیے ہوتے ہیں, یہ موبائل لے کر اور گندگی کو دیکھنے کے لیے, گندی چیزیں دیکھنے کے لیے نہیں ہوتے ہیں. آج ہمارے جوانوں کا وقت اس مسئلے میں بہت ضائع ہو رہا ہے, وہ تنہائی کے لمحات کی حفاظت نہیں کر رہے ہیں, تنہائی کے لمحات کو بس گندی چیزوں میں کے دیکھنے میں لگا رہے ہیں, گندگی کو اپنے اندر جو ہے وہ بھر رہے ہیں. بہت سارے ایسے بھی جو نمازیں بھی پڑھتے ہیں, جو اچھے طریقے سے جبے قبے میں بھی رہتے ہیں, لیکن راتیں ان کی بھی تنہائی کے جو اوقات ہیں وہ ان کی بھی خراب ہیں, ٹھیک نہیں ہے. ایسے لوگوں کو قیامت کے دن سب سے زیادہ رسوا کیا جائے گا, سب سے زیادہ رسوا کیا جائے گا, جو تنہائی کے لمحات کو اپنے رب کے ساتھ لگانے کے بجائے گناہوں میں لگا رہا ہے. یہ تنہائی کے لمحات رب کے سامنے آنسو بہانے کے لیے ہے, رونے کے لیے ہے. حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ذکرت النار, کہ میں نے جہنم کو یاد کیا, تنہائی میں اکیلی بیٹھی تھی کمرے میں, جہنم کا تذکرہ سامنے آ گیا, ذہن میں آ گیا, فبکیت, میں رو پڑی. اتنی دیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما یبکیک یا عائشہ, عائشہ تجھے کس چیز نے رلایا, کیوں رو رہی ہو عائشہ؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ذکرت النار یا رسول اللہ فبکیت, اے اللہ کے رسول میں نے جہنم کو یاد کیا تو میرے آنسو نکل گئے, میں رو پڑی. اور اس کے بعد ساتھ ہی کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ الا تذکرون اہلیکم یوم القیامہ, کیا آپ قیامت کے دن اپنے گھر والوں کو یاد نہیں رکھیں گے؟ قیامت کے دن قیامت کا منظر سامنے آ گیا کہ اس دن آپ اپنے گھر والوں کو, اپنی بیویوں کو, اپنے اہل و عیال کو یاد نہیں رکھیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا عائشہ اما فی ثلاثۃ مواطن, کہ تین مواقع ایسے ہوں گے لا یذکر احد احدا, اس وقت میں کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا,
تین اوقات، تین مواقع ایسے ہوں گے جن اوقات میں لا یذکر احد احدا، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. گویا آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں، عائشہ اس وقت میں تمہیں بھول جاؤں گا، میں تمہیں اس وقت یاد نہیں رکھوں گا. حضرت عائشہ یہ کہنا چاہ رہی تھی، یا رسول اللہ آپ مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، تو کیا قیامت کے دن آپ مجھے یاد رکھیں گے؟ آپ نے فرمایا، یا عائشہ لا یذکر ثلاثۃ فی ثلاثۃ مواطن لا یذکر احد احدا. تین مواقع ایسے ہوں گے جن میں کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. پھر آپ نے ان کی تفصیل بیان فرمائی، عند المیزان، کہا جب اعمال تل رہے ہوں گے اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. جس وقت اعمال تل رہے ہوں گے، یہاں تک کہ حتی یعلم، وہ جان لے کہ یخف میزانہ ام یثقل، کہ اس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا رہتا ہے یا بھاری ہوتا ہے. جب اس کا علم ہو جائے گا، اس کے بعد دوسروں کو یاد کرے گا، تب تک نفسی نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. اس کے بعد آپ نے فرمایا، وعند الکتاب، جس وقت نامہ اعمال تقسیم ہوں گے اور یہ دیے جائیں گے، کسی کے دائیں ہاتھ میں آئیں گے، کسی کے بائیں ہاتھ میں آئیں گے، اس وقت بھی نفسی نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. حتی یعلم، یہاں تک کہ وہ جان لے، ایقع کتابہ فی یمینہ ام فی شمالہ من وراء ظہرہ، یہاں تک کہ وہ جان لے کہ اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں اس کو ملتا ہے یا اس کی پیٹھ کے پیچھے سے اس کے بائیں ہاتھ میں اس کو دیا جاتا ہے، تب تک کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. پھر آپ نے فرمایا، تیسرا موقع، وعند الصراط، قل صراط کے وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. اذا وزع علی ظہری جہنم، جب پل صراط جہنم کے اوپر رکھ دیا جائے گا، پل لگا دیا جائے گا جو بال سے زیادہ باریک، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، اور جہنم کے اوپر اس کو لگایا جائے گا، اس کے اوپر سے گزر کے جانا ہوگا. جس وقت کوئی بول نہیں سکے گا، کسی کو بولنے کی ہمت نہیں ہوگی، صرف انبیاء اکرام یہ کہہ رہے ہوں گے، یا رب سلم، یا رب سلم، یا رب سلم، اے اللہ سلامتی سے پار لگا دے، سلامتی سے پار لگا دے. یہ وہ موقع ہوگا جب کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ یاد رکھیں گے؟ آپ نے فرمایا، ان تین موقعوں میں کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. آپ کے خادم خاص ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے ایک موقع پر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا قیامت کے دن آپ میری شفاعت کریں گے، میری سفارش کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں میں تمہاری سفارش کروں گا. تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم مجھے ڈھونڈنا چاہو گے قیامت کے دن، تو پھر میں تمہیں حوض کوثر پر ملوں گا. جب میری امت کے لوگ اپنی قبروں سے پیاسے نکل کے آ رہے ہوں گے، میں ان کا استقبال کروں گا. انا فرطوکم علی الحوض، میں حوض میں تمہارا پیش رو ہوں گا، تمہارا جو ہے وہاں پر انتظار کر رہا ہوں گا، وہاں مجھے تلاش کرنا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر وہاں پر ملاقات نہ ہو، پھر آپ کو کہاں تلاش کروں؟ آپ نے فرمایا، پھر اگر مجھے ڈھونڈنا چاہو گے، تو عند المیزان، جہاں اعمال تل رہے ہوں گے، وہاں آ کر مجھے تلاش کرنا، وہاں ڈھونڈنا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر وہاں بھی ملاقات نہ ہو سکے، پھر کہاں تلاش کروں؟ آپ نے فرمایا کہ پھر عند الصراط، پھر پل صراط کے پاس آ کر مجھے تلاش کرنا، وہاں میں ہوں گا اور اپنی امت کے لیے دعائیں کر رہا ہوں گا. یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گویا اپنی امت کو ان مواقع میں بھی نہیں بھولیں گے. باقیوں کے بارے میں آپ نے فرمایا کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، لیکن آپ نے فرمایا اپنی امت کے لوگوں کو میں ان مواقع میں بھی یاد رکھوں گا. ایسا پیارا رسول اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا کیا ہے. تو میدان محشر میں سب کے سب جمع ہو جائیں گے، اور کس طرح آئیں گے؟ ایک روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یحشر الناس یوم القیامت حفاتن عراتن غرلا، کہ قیامت کے دن لوگ آئیں گے ننگے پاؤں، ننگے بدن، اور غیر مختون طریقے سے آ جائیں گے قیامت کے دن.
ننگے بدن، کما بدأنا اول خلق نعید، جیسے ہم نے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کیا اسی طرح ہم تم کو لوٹائیں گے، جیسے ماں کے پیٹ سے نکل کر آتا ہے کوئی جو ہے لباس جسم پر نہیں ہوتا ہے، غیر مختون ہوتا ہے، کہ اسی طرح قیامت کے دن سب کو اپنی قبروں سے نکالا جائے گا، غیر مختون ہوں گے، ننگے بدن ہوں گے، ننگے سر، ننگے پاؤں ہوں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، میں نے عرض کیا، قلت یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا اللہ کے رسول، الرجال والنساء جميعا، مرد اور عورت سب کے سب اکٹھے ہو کر آئیں گے، اسی طرح ننگے آئیں گے، ينظر بعضهم بعضا، بعض بعض کی طرف دیکھیں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یا عائشہ، الامر اشد من ان ينظر بعضهم بعضا، معاملہ اس سے کہیں زیادہ سخت ہوگا کہ کوئی کسی کی طرف دیکھے، وہاں کس کو فرصت ہوگی کسی کو دیکھے کہ کون ننگا ہے، کون کپڑے پہنے ہوئے، کون مرد ہے، کون عورت ہے، یہ کوئی دیکھے گا ہی نہیں، وہاں تو سب کی نظریں اوپر لگی ہوئی ہوں گی، نہ معلوم اب کیا آگے اللہ کی طرف سے فیصلہ آتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، اول من یکسا ابراہیم، سب سے پہلے جس کو لباس پہنایا جائے گا وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، ثم اکسا، آپ نے فرمایا اس کے بعد پھر مجھے پہنایا جائے گا، سب سے پہلے ان کو پہنایا جائے گا، پھر مجھے، اس کے بعد پھر لوگوں کو لباس پہنایا جائے گا، اور پھر لوگ ایک لمبے عرصے تک انتظار میں رہیں گے کہ اب حساب کتاب شروع ہو، لیکن حساب کتاب شروع نہیں ہو رہا ہوگا، سب لوگ انتظار میں ہوں گے، یہاں تک کہ تقریباً 70 سال کا عرصہ گزر جائے گا اور کوئی جو ہے حساب کتاب کی بات نہیں آئے گی، اسی طرح میدان محشر میں ہوں گے، کچھ اللہ کے عرش کے سائے میں اور کچھ جو ہوں گے وہ اسی دھوپ میں ہوں گے اور پسینے کے اندر شرابور ہوں گے اور شدت کی پیاس کے اندر ہوں گے، موت بھی کسی کو وہاں آئے گی نہیں، اسی حالت میں اتنا لمبا عرصہ گزر جائے گا۔ اس کے بعد کچھ لوگ اکٹھے ہوں گے، جمع ہوں گے اور کہیں گے کہ کوئی ایسا ہوتا کہ جو اللہ کے پاس جا کر اللہ کے دربار میں ہماری سفارش کرتا کہ ہمارا حساب کتاب شروع ہو جائے، پھر اس کے بعد جس کا نمبر جہاں آئے وہ بعد کی بات ہے، لیکن یہ جو یہاں کی پریشانی ہے میدان محشر کی، کم سے کم اس سے تو ہم کو راحت حاصل ہو جائے۔ اکٹھے ہو کر، جمع ہو کر فیصلہ کریں گے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جانا چاہیے، اس لیے کہ وہ ابو البشر ہیں، سب سے پہلے انسان ہیں، سارے انسانوں کے باپ ہیں، ان کے پاس جانا چاہیے، جن کو اللہ نے خلقتہ بیدی، میں نے اپنے ہاتھ سے ان کو پیدا کیا، ان کے بارے میں کہا ہے، لہذا ان کے پاس جاتے ہیں۔ اکٹھے ہو کر جائیں گے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس اور جا کر ان سے کہیں گے، انت ابو البشر، آپ سارے انسانوں کے باپ ہیں، والد ہیں، آپ کو پروردگار نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہے، آپ کو جنت میں رکھا گیا تھا، لہذا آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم کس مصیبت اور پریشانی کے اندر ہے، ہم آپ کے پاس یہ درخواست لے کر آئے ہیں، آپ پروردگار سے سفارش کریں کہ حساب کتاب شروع ہو جائے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے، ان ربی غضب الیوم، میرا پروردگار آج اتنے غصے میں ہے، لم یغضب قبلہ مثلہ، اتنے غصے میں اس سے پہلے کبھی بھی وہ نہیں تھا، ولن یغضب بعدہ مثلہ، اور اس کے بعد بھی کبھی اتنے غصے میں وہ نہیں ہوگا جتنے غصے میں آج ہے، آج میں اللہ کے دربار میں کوئی بول نہیں سکتا ہوں، سفارش نہیں کر سکتا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ مجھ سے ایک غلطی ہو گئی تھی، جنت میں مجھے کہا گیا تھا درخت کے قریب نہیں جانا، میں نے اس کو کھا لیا تھا، اس لیے مجھے ڈر ہے کہیں میں پکڑا جاؤں، ایسا کرو تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ، اس لیے کہ وہ پہلے رسول ہے، اب سارے لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور آ کر ان سے یہی درخواست کریں گے، آپ دیکھ رہے ہیں ہم کس مصیبت اور پریشانی کے اندر ہیں، آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ پروردگار سے سفارش کریں حساب کتاب شروع ہو جائے۔ حضرت نوح علیہ السلام بھی عذر پیش کریں گے اور کہیں گے کہ آج میرے رب کو اتنا غصہ ہے جتنا غصہ اس سے پہلے کبھی نہیں آیا ہے اور نہ اس کے بعد کبھی اتنا غصہ آئے گا، اس لیے میں سفارش کرنے کی صلاحیت اور استعداد نہیں رکھتا ہوں، میں اس کی طاقت نہیں رکھتا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ میں نے اپنی قوم کے لیے بدعا کر دی تھی، کہیں اسی پر مجھ سے پوچھ نہ لیا جائے، اس لیے جو ہے آپ لوگ ایسا کرو، ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ جن کو اللہ نے خلیل ہونے کا مزدہ سنا آیا تھا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا تھا، اپنی دوستی کے لیے منتخب کیا تھا، ان کے پاس جاؤ وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اب لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے،
ابراہیم علیہ السلام بھی کہیں گے نفسی نفسی کہ آج مجھے اپنی پڑی ہوئی ہے، اپنی پڑی ہوئی ہے، آج میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں، اس لیے کہ میرے رب کو آج اتنا غصہ ہے کہ اس سے پہلے کبھی اتنا غصہ نہیں آیا ہے اور نہ اس کے بعد اتنا غصہ آئے گا، اس لیے تم ایسا کرو کہ تم جاؤ کس کے پاس، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ جن کو اللہ نے کلیم اللہ بنایا ہے، اللہ ان سے ہم وہ اللہ سے ہم کلام ہوئے ہیں اور نجی اللہ بنایا ہے، اللہ نے ان سے سرگوشی کی ہے، انہوں نے اللہ کے ساتھ سرگوشی کی ہے، جاؤ وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، وہ بھی عذر بیان کر دیں گے اور وہ بھی کہیں گے آج اللہ کو اتنا غصہ ہے، اس سے پہلے کبھی اتنا غصہ نہیں آیا، نہ اس کے بعد کبھی غصہ اتنا آئے گا جتنا آج ہے، اس لیے میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں، تم ایسا کرو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ جو روح اللہ کہلاتے ہیں، جن کو اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اب عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، وہ بھی معذرت کریں گے، وہ بھی یہی کہیں گے آج اللہ کو اتنا غصہ ہے، اس سے پہلے کبھی اتنا غصہ نہیں آیا ہے، نہ اس کے بعد کبھی ایسا غصہ آئے گا، اس لیے میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں، تم ایسا کرو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے لیے دنیا ہی میں پروردگار نے اعلان کر دیا تھا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، اس لیے ان کے پاس جاؤ، وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں فَيَأْتُونِي، لوگ پھر اکٹھے ہو کر میرے پاس آئیں گے اور مجھ سے یہ درخواست کریں گے، میں کہوں گا ہاں میرے رب نے مجھے یہ حق دیا ہے، شفاعت کبریٰ کا حق مجھے دیا ہے، میں سفارش کروں گا۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں میں وہاں سے چلوں گا، اللہ کے عرش کے سامنے جا کر سجدہ ریز ہو جاؤں گا اور لمبا سجدہ کروں گا اور اللہ کی حمد بیان کروں گا ان الفاظ کے ساتھ جو الفاظ ابھی مجھے نہیں بتائے گئے ہیں، اسی وقت رب کی طرف سے وہ الہام کیے جائیں گے، ان الفاظ میں میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ جب بہت لمبا سجدہ ہو جائے گا، پروردگار کہے گا یا محمد ارفع رأسک، اے محمد آپ اپنا سر اٹھائیے، سل تعطا، آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا، قل تسمع، آپ کہیے آپ کی بات سنی جائے گی، اشفع تشفع، آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش سنی جائے گی۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں میں عرض کروں گا پروردگار سارے لوگ پریشان ہیں، حساب کتاب شروع ہو جائے، یہ سفارش کرنے کے لیے مجھے بھیجا گیا ہے۔ پروردگار یہ کہے گا آپ تشریف لے جائیں، بس ابھی میں آتا ہوں اور آ کر حساب کتاب لوں گا۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں میں آ جاؤں گا اور آ کر سب لوگ صف لگا لیں گے، میں بھی اس صف میں کھڑا ہو جاؤں گا، اب انتظار میں رہیں گے، اب پروردگار جلوہ فروز ہونے والا ہے، اب پروردگار جلوہ فرمانے والا ہے اور حساب کتاب لینے والا ہے، ہم سب انتظار میں ہوں گے، صف لگائے ہوئے ہوں گے۔ اتنی دیر میں فرشتے اتریں گے، کتنے فرشتے اتریں گے؟ اتنے کہ جتنے انسان اور جنات اس وقت میدان محشر میں موجود ہوں گے ان سے ڈبل تعداد میں فرشتے اتر کر آئیں گے۔ ایک آواز ہوگی، وہ آ کر وہ بھی صف لگا کر جو ہے کھڑے ہو جائیں گے، فرشتے بھی صف لگا کے کھڑے ہو جائیں گے۔ اتنی دیر میں پھر اور اتنے ہی فرشتے جتنے پہلے اترے تھے، جتنے وہ فرشتے تھے اور جتنے انسان اور جنات تھے، ان کی ڈبل تعداد میں اور فرشتے اتر کر آئیں گے اور ہم سمجھیں گے کہ اب پروردگار آ گیا ہے۔ ہم پوچھیں گے افیکم ربنا، کیا تمہارے درمیان ہمارا رب ہے؟ جواب ملے گا نہیں، ہوا آتن، وہ ابھی آنے والا ہے۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ پھر فرشتے اتریں گے، اب اللہ کا عرش جو ہے آٹھ فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے، وجاء ربک والملک صفاً صفاً، اب پروردگار جو ہے جلوہ فرمائے گا۔ اس کے بعد پھر پروردگار حساب کتاب شروع کرے گا، اب سب کھڑے ہیں، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفاً لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، اب سب کھڑے ہوں گے، جبرائیل علیہ السلام بھی، دوسرے فرشتے بھی، یوم یقوم الناس لرب العالمین، سارے لوگ بھی کھڑے ہوں گے، سب کے سب صف لگا کر، وَعُرِدُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفَّا، سب کو صفوں کی صورت میں پیش کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد پروردگار جو ہے وہ لوگوں سے حساب کتاب شروع کرے گا۔ اس سے آگے انشاءاللہ آئندہ جمعے کو اللہ تبارک و تعالی ہمیں قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھے، اس دن کی رسوائی سے، ذلت سے اللہ حفاظت فرمائے۔ اللہ اس دن ہم سب کو، ہمارے ماں باپ کو، ہمارے عزیز و قارب اور متعلقین کو، ہمارے دوست و احباب کو، ہماری نسلوں کو اللہ تبارک و تعالی کامیاب فرمائے، اور اللہ عزت عطا فرمائے، ذلت سے حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ۔